महाजनों को जला दूंगा, हमारा नुकसान हो रहा है गरीब। महाजनों को आग लगाने की धमकी किसने दी है? अल्ताफ हुसैन के लोग 1 साल बाद मंजर पर कहां आए हैं? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा से मुलाकात या इस वक्त की ताकतवर तरीन शख्सियत से मुलाकात? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहां पर पछाड़ कर रख दिया है एमक्यूएम को? पीपल्स पार्टी में होने वाले शदीद इख्तलाफात, जरदारी राज की एक वीडियो जो बहुत सारे सवालात उठा रही है, आज के प्रोग्राम में तहलका करूंगा, महाजनों को जला दूंगा। तहलका अंगेज खबरें और आज की बहुत बड़ी खबरें। आग लगी है या आग लगाई गई है, लेकिन इस शहर के अंदर एक ऐसी आग लगने वाली है कि जिसमें बहुत सारे लोग जल कर राख होने वाले हैं। वो आग किस तरह की आगे आज के प्रोग्राम में रखूंगा। और 1 साल के बाद एमक्यूएम लंदन के लोग मंजर आम पर आए हैं, किस तरीके से मंजर आम पर आए हैं, आज का एक अहम नुक्ता ये भी रहेगा। लेकिन उस सबसे पहले हमेशा की तरह आपसे एक चीज दरख्वास्त कर देता हूं कि चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, डरिएगा मत, हम आपके साथ हैं, लापता नहीं। आइए गुफ्तगू के सिलसिले का आगाज करता हूं। कराची शहर में सड़कों पर खून की होली का सिलसिला जारी है और बदस्तूर जारी है। ये जालिम जाबिर डंपर, जिसका ताल्लुक किसी एक कौमियत से नहीं है, लेकिन वो हर कौमियत के लोगों को सड़क पर कुचल रहे हैं। चाहे पश्तून हो, चाहे सिंधी हो, चाहे सराइकी हो, चाहे पंजाबी हो, चाहे वकील हो, चाहे इंजीनियर हो, चाहे डॉक्टर हो, चाहे गाड़ी में हो, चाहे बाइक में हो, उन्हें कुचल कर रख देते हैं। गुज़िश्ता रात भी लकीवन के पास इसी तरह का सामना पेश आया और एक माँ और एक बाप के साथ साथ वो बच्ची कि जिसकी शादी होने वाली थी, जिसका जहेज का इंतजाम हो चुका था, उसे एक डंपर ने जान ले ली उसके बाद मुश्तइल अफराद आते हैं, वहीं के लोग जमा होते हैं और फिर जाहिर मुश्तइल अफराद आते हैं तो एक के बाद दूसरी के बाद तीसरे और चौथे डंपर को आग लगा देते हैं। इसका ताल्लुक किसी कौमियत से नहीं होता। मरने वालों को ये नहीं मालूम होता कि जनाब वो किस कौम से ताल्लुक रखते हैं, ना ही वो मुश्तइल अफराद को मालूम होता है कि ये डंपर में जो लोग शहीद हुए हैं उनका ताल्लुक कहां से, ये तो बाद में मालूम होता है कि कहां से। लेकिन जब डंपर जल जाते हैं, आपको मालूम है अमेरिका हो या दुनिया हो, कहीं पर भी जब मुश्तइल अफराद होते हैं तो उन्हें रोकना नामुमकिन बात होती है। लेकिन उस मुश्तइल अफराद को फिर आप कौमियत का रंग देते हैं। एक शख्स वहां पर आता है और डंपर वाला क्या फरमाता है, क्या बकवास करता है, जरा सुनिए। करूंगा, महाजनों को जला दूंगा, हमारा नुकसान हो रहा है गरीब। इस बकवास के बाद आग लग जाती है, महाजनों को जिंदा जलाने की धमकी दी जाती मसला तो बोलता है उर्दू स्पीकिंग हो, मैंने कहा हाँ, बोला महाजिर हो, मैंने कहा हाँ। सारी आवाम आई है, मुझ पे पथराव किए, मुझे कुत्ते की तरह मारा है, मेरी गाड़ी स्टार्ट थी है। वाज़ेह तौर पर मैं आपको बता देता हूं, आप ये मत समझिए कि ये शहर लावारिस है जो ये धमकी देता है, उसे मैं कान खोल कर बता देता हूं कि एक बात याद रखिएगा, अभी ये ना समझो कि मिट गए हैं हम, हालात का तकाजा है सिमट गए हम। तो इस बात को याद रखा जाए, जो कोई भी ये शहर में लगी हुई इस मजलूमों की आग को जुल्म की आग में तब्दील करना चाहता है, जो इस लिसानी मामला को हवा देना चाहता है, ये किसी कौमियत का मामला नहीं है। इन टैंकर वालों में कोई कौमियत नहीं है, लेकिन ना ही यहाँ पर शहीद होने वाले उन लोगों की कौमियत है। लेकिन जो कौमियत के नाम पर अगर इस तरह की धमकी देता है तो वाज़ेह बता दूं मैं आपको कि आग की तरफ बढ़ रहा है, आग की तरफ बढ़ रहा है। मत ये समझिए कि ऐसा हो सकेगा। अगर आपको गुस्सा आता है तो उन लोगों को भी गुस्सा है कि जिनकी बेची गई है, जिनकी आंखों के सामने लोग गए। ये एक आज की बड़ी खबर है और वाज़ेह तौर पर मैं बता रहा हूं कि इस वक्त पूरे सोशल मीडिया के अंदर वायरल है। मगर आप सब लोग अपने गुस्से को सब्र से काम लीजिए। अगर जो लोग इस शहर में आग लगाना चाहते हैं उनसे एहतियात कीजिए, मगर उस एहतियात के साथ साथ जो लोग भी ये साजिशें कर रहे हैं उनको हम कान खोल कर ये बात याद रखनी चाहिए कि वाज़ेह तौर पर इस तरह के किसी भी इश्तिआल अंगेजी के लिए ये मत समझा जाए कि किसी ने चुप हो गए तो खामोश जरूर हैं, लेकिन ऐसी सूरत हाल भी नहीं है कि अगर वो सड़क पर आकर खुला धमकी दे। अगली गुफ्तगू की तरफ चलता हूं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पछाड़ कर रख दिया है एमक्यूएम पाकिस्तान के एक इवेंट को।
یقینی طور پر جشن آزادی ہے، اور اس جشن آزادی میں ہم نے جس طریقے سے انڈیا کو شکست دی ہے، یہ جو مارکہ حق میں اس میں مقابلے پہ مقابلہ ہونا چاہیے کہ کون اس شہر اس ملک سے زیادہ محب وطن ہے۔ آئیے ایک جشن منائیں، اور اس جشن میں کمپٹیشن بالکل ہونا چاہیے، نہ صرف انڈیویجول مقابلہ ہونا چاہیے، جماعتوں کے درمیان بھی مقابلہ ہونا چاہیے، اور ہر ایک کا مقابلہ ہونا چاہیے کون کتنا زیادہ جشن مناتا ہے۔ سندھ کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی اور این کیو ایم ایک دوسرے سے بازی لے جانے کے لیے سرگرم ہے، مگر اس سرگرمی میں نے کل جو جا کر دیکھا، پہلے ایک ذرا سی ویڈیو آپ کو دکھاتا ہوں، پھر جا کے دیکھیے۔ میں نے یہ بات دیکھی کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جو مشاعرہ کیا، اور خاص طور پر وہ مشاعرہ کیا کہ جس میں اتنی بڑی اکثریت آئی، اس نے این کیو ایم پاکستان کے گورنر ہاؤس میں پروگرام کو پچھاڑ کر رکھ دیا۔ یہ مقابلہ بڑھنا چاہیے، گورنر کے پروگرام میں بھی لوگ آنے چاہیے، لیکن یہاں پر بھی لوگ آنے چاہیے، ہر جگہ لوگ ہونے چاہیے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک مشاعرے کے اندر 10,000 سے زیادہ لوگوں کو ایک وقت میں 5 گھنٹے تک بٹھا کر یقینی طور پر دوسری طرف کو ایک مقابلے کی دعوت دی ہے۔ مگر اسی مقابلے میں ایک اور بات بھی اہم ہوئی ہے، این کیو ایم پاکستان کے پروگرام میں اور یا گورنر سندھ صاحب کے پروگرام کے اندر ابھی تک ہم نے مختلف سیاسی جماعتوں کے لوگوں کو نہیں دیکھا تھا، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ ہوں یا دیگر جماعتوں کے لوگ ہوں، مگر ہم نے یہ بات ضرور دیکھی کہ یہاں پر جو پاکستان پیپلز پارٹی کا پروگرام ہوا سعید غنی کا، اس میں نہال ہاشمی بھی آئے، اس میں محمود مولوی بھی آئے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے ہی کچھ لوگ نہیں آئے۔ کیوں نہیں آئے مرتضیٰ وہاب؟ کیا سعید غنی سے آپ کا اختلاف پاکستان سے بڑا اختلاف ہے؟ پاکستان کی محبت سب کے سامنے ہونی چاہیے۔ مرتضیٰ وہاب کو سعید غنی کے پروگرام میں کیوں نہیں آئے؟ یہی تو بڑی خبر ہے، لیکن مرتضیٰ وہاب نے زیادہ وقت کیوں نہیں دیا؟ یہ بھی بڑی خبر ہے۔ ایک کرکٹ کا میچ ہوا اور اس کرکٹ کے میچ کے اندر وزیر اعلیٰ سندھ شرجیل نام میمن اور این کیو ایم کے لوگ علی خورشیدی وغیرہ سب رہے، تو جب یہ سب یہاں پر ہو سکتے تو پھر گورنر ہاؤس کے پروگرام میں سب کیوں نہیں تھے؟ اور پھر اگر یہی پروگرام یہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی نے پاکستان کے لیے کیا ہے تو اس میں این کیو ایم کیوں شامل نہیں ہوئی؟ یہ ایک سوالات ضرور ہے۔ مگر دوسری ہی طرف پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک پروگرام میں اتنی بد انتظامی دیکھی گئی کہ غیر مقامی کے جسے یہاں پر ناظم بنا دیا گیا ہے، جسے چیئرمین بنا دیا گیا ہے، وہ لوگوں کو مارتا ہوا نظر آیا۔ یہ ہے لالا رحیم، جو کہ لوگوں کو مار رہا ہے، بعد میں کہہ رہا ہے کہ انہوں نے پاکستان کے خلاف نعرے لگائے۔ جھوٹ۔ بد انتظامی کا یہ حال تھا کہ مت پوچھیے۔ اگلی خبر کی طرف چلتا ہوں، اور اگلی خبر اس سے بڑی ہے، اور میں نے آپ کو ایک تیسرے بھائی کا ذکر کیا تھا، اور وہ تھے اسلم بھائی۔ اسلم بھائی کا بیٹا حسین اسلم بھٹی، جو کہ اس وقت اب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت میں مشیر کے عہدے پر ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری وہاں پر گئے ہیں اور ان سے ملے ہیں، اور فاروق ستار صاحب اپنے بھائی یعنی اپنے بھتیجے کے پاس گئے، کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ 3 بھائی ہیں، طاف حسین، مشرف اور اسلم بھائی، تو اسلم بھائی کے پاس بھتیجے سے ملنے گئے۔ میں کسی خبر کو بھی جواز نہیں دے رہا ہوتا، جب کوئی جواز ہو رہا ہوتا ہے تو خبر دے رہا ہوتا ہوں، اور میں اس پر فوکس کیے ہوں، آنکھیں میری خبر پر لگی ہوئی ہے۔ ایک اور بات، دنیا بھر میں کہیں پر بھی کچھ ہو رہا ہو، ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ خبر میری آنکھوں سے بچ سکے۔ بابر غوری صاحب کی ملاقات ہوئی ہے ایک اہم شخصیت سے، اور وہ اہم شخصیت ہے محسن نقوی۔ تصویر آپ کے سامنے واضح طور پر رکھ رہا ہوں، محسن نقوی سے ان کی یہ ملاقات ہوئی ہے۔ کیا ملاقات میں راز و نیاز کی باتیں ہوئی ہیں؟ کیا محسن نقوی دوبارہ سے بابر غوری کو لانے میں مددگار ثابت ہوں گے؟ بابر غوری جب پچھلی بار آئے تھے تو کیا محسن نقوی کی سپورٹ سے آئے تھے؟ کیا یہ معاملات کہیں آگے جا کر طے ہو رہے ہیں؟ محسن نقوی کس کے ترجمان ہیں یا کس کی طرف کی نمائندگی کرتے ہیں؟ یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ آئیے 2 اور بڑی خبر دیتا ہوں۔ 1 سال کے بعد جب ایم کیو ایم لندن نے ایک بڑا مظاہرہ کیا تھا کورنگی کے اندر، ایک بہت بڑی ریلی نکالی تھی، جس کے بعد ایم کیو ایم نے اپنی زمینی عوامی سرگرمیوں کو بند کر دیا تھا۔ عوامی سرگرمی کا مطلب ہے کہ مظاہرے، احتجاج یا ریلیاں، اس طرح کی سلسلہ ان کا کراچی شہر کے اندر نہیں ہو رہا تھا۔ مگر 1 سال کے بعد آج این کیو ایم لندن کے لوگ نہ صرف پریس کلب پر نکلے ہیں، بلکہ خواتین اور بہت سارے لوگ تھے کہ جنہوں نے وہاں پر پروٹیسٹ کیا ہے، اور الطاف حسین صاحب کو دوبارہ سے یہاں سرگرم ہونے کے لیے مطالبہ کیا گیا ہے۔ پریس کلب پہ ہونے والا یقینی طور پر یہ احتجاج پہلی بار صبح ارلی مارننگ کے وقت ہوا ہے۔ بہت سارے لوگوں کو شاید معلوم ہو یا نہ ہو، لیکن یہ ایک بہت بڑا واقعہ رونما ہوا ہے۔ 1 سال کے بعد دوبارہ سے ان کی سرگرمیاں اس طریقے سے شروع ہوئی ہیں۔ ابھی بہت ساری خبریں باقی ہیں، بہت ساری باتیں کرنی ہے، لیکن اس وقت کیونکہ وقت کم ہے تو آج کے لیے ابھی کے لیے اتنا ہی، باقی خبریں بعد میں دیتے ہیں۔ اللہ